बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं आज की हेडलाइन। चीन ने भारत के 38,000 मुरबा किलोमीटर इलाके पर कब्जा कर लिया। मोदी की भारत का वजूद खतरे में नजर आने लगा। चीन का लद्दाख में कब्जा महीना गुजर जाने के बावजूद एक भी भारतीय मीडिया चैनल क्यों नहीं पहुंचा? भारतीय सहाफी ने नरेंद्र मोदी को आईना दिखा दिया। लद्दाख मोदी और ट्रंप के गले की हड्डी बन गया। भारत के पास जहाज पुराने और असला नकारा हो चुका है। चीन के कदम जमने से कश्मीर भी भारत के हाथों निकलने का इम्कान। अमरीकी माहिरीन के सदर ट्रंप और भारतीय वजीर आजम से मुतल्लिक तहलका खेज इंकशाफात। शुमाली कोरिया ने जनूबी कोरिया के साथ हॉटलाइन समेत तमाम राब्ते मुनक़िता करने का ऐलान कर दिया। भारत की फ़िज़ाई हमले की धमकी, नरेंद्र मोदी ने बड़ा हुक्मनामा जारी कर दिया। भारतीय फ़िज़ाइया का एक और तैयारा गिरकर तबाह, 2 पायलट हलाक। शेख रशीद, मरियम औरंगजेब और शाहिद खाकान अब्बासी कोरोना वायरस का शिकार हो गए। मुल्क भर में पेट्रोल की किल्लत की तहकीकात के लिए कमेटी कायम। वजीर आजम ने PIA तैयारों की फौरी अपग्रेडेशन करने का हुक्म दे दिया। सऊदी अरब का रवां साल हज को महदूद करने पर गौर। पाकिस्तान और दुनिया भर की खबरों से बाखबर रहने के लिए अलिफ न्यूज़ को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को क्लिक करना ना भूलिएगा। नाजरीन, अपनी आराह का इजहार कमेंट सेक्शन में लाजमी कीजिएगा। हेडलाइंस आपने जानी, अब बढ़ते हैं खबरों की तफसीलात की तरफ। भारत ने इल्जाम आयद किया है कि चीन ने मगरबी हिमालय में हमारे 38,000 मुरबा किलोमीटर इलाके पर कब्जा कर रखा है। दोनों ममालिक के हकाम के दरमियान हालिया सरहदी कशीदगी में कमी के लिए मुज़ाकरात का इनकार। गुज़श्ता माह भारतीय फौज की जारहाना अज़ाइम को नाकाम बनाने के लिए चीनी फौज भारतीय हदूद में दाखिल हो गई थी। तफसीलात के मुताबिक भारत और चीन के दरमियान गुज़श्ता माह से जारी सरहदी तनाज़े के हवाले से भारतीय मीडिया का दावा है कि मामलात मुज़ाकरात के जरिए हल कर लिए गए हैं। ताहम इस हवाले से चीन की जानिब से ताहाल कोई बाकायदा ऐलान नहीं किया गया। इस तनाज़े के हवाले से कौमी अखबार में शाया एक रिपोर्ट के मुताबिक चीन का मौक़िफ़ है कि भारत के शुमाल मशरकी इलाके में 90,000 मुरबा किलोमीटर का इलाका इसकी मलकियत है, जबकि भारत इल्ज़ाम आयद करता है कि चीन मगरबी हिमालय में इसके 38,000 मुरबा किलोमीटर इलाके पर कब्जा कर चुका है। इस सरहदी तनाज़े की वजह से ही दोनों ममालिक के दरमियान कई मरतबा सरहदी इलाकों में कशीदगी पैदा हुई है। हाल ही में कशीदगी में दोबारा इजाफा देखने में आया है। चीन और भारत की फौज लद्दाख में एक दूसरे के मद्दे मुकाबल हैं। भारत ने इल्जाम आयद किया था कि सैकड़ों चीनी फौजी 3,500 किलोमीटर लंबी सरहद के साथ मुतनाज़ा जोन में दाखिल हो गए। दोनों ममालिक की अफवाज लद्दाख की वादी गोलान में ख़ैमाजन हुए थे और एक दूसरे पर मुतनाज़ा सरहद पार करने का इल्ज़ाम आयद किया गया। बताया गया है कि सरहद पर तनाज़ा की असल वजह भारत की जानिब से सड़कों और रनवे की तामीर है। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। चाइना ने लद्दाख में 80 मुरबा किलोमीटर कब्जा किया। महीना गुजर जाने के बावजूद एक भी भारतीय मीडिया चैनल क्यों नहीं पहुंचा? निजी टीवी चैनल की एक रिपोर्ट के मुताबिक भारतीय शहरी और दफाई तज्जियाकार अशोक सुवाइन ने अपनी एक ट्वीट में ये सवाल उठाया है कि चीन को हिंदुस्तान के इलाके का एक बड़ा हिस्सा लेते हुए 1 माह से जायद का अरसा गुजर चुका है। भारत के किसी भी मीडिया ने वादी गोलान या लद्दाख में कोई रिपोर्टर क्यों नहीं भेजा? वाज़ेह रहे कि चीन और भारत के माबैन सरहदी तसादम जो 5 मई को लद्दाख में वादी गोलान और इसके बाद शुमाली मशरक़ सिकम के इलाके निकोला में शुरू हुआ था, इसके 3 दिन बाद भारत और चीन में शदीद तलखी आई थी। चीन ने लद्दाख में भारतीय इलाके में घुसकर भारतीय फौज को गिरफ्तार कर लिया था, जिन्हें बाद अज़ां छोड़ दिया गया था। भारतीय मीडिया की रिपोर्ट के मुताबिक चीन और भारत की फौज के माबैन 25 रोज से कशीदगी जारी है। दोनों ममालिक ने सरहद के करीब भारी तादाद में असला जंगी गाड़ियां पहुंचा दी हैं। फौजियों की तादाद में इजाफा कर दिया गया है। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं।
امریکی ماہرین کا کہنا ہے کہ لداخ اور کرونا وائرس بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی جبکہ امریکی سیاہ فام کے قتل اور کرونا وائرس صدر ٹرمپ کے گلے کی ہڈی بنتا جا رہا ہے۔ قومی اخبار میں شائع رپورٹ کے مطابق دونوں رہنماؤں میں دیگر باتوں کی طرح یہ بھی مشترک ہے کہ دونوں کو ان کے گہرے دوست ممالک اور اتحادی آہستہ آہستہ چھوڑتے جا رہے ہیں۔ پروفیسر ڈیوڈ جونز کا کہنا ہے کہ دونوں رہنما خوش فہمی اور عقل کل کی وجہ سے آزمائشوں میں گھرتے جا رہے ہیں۔ بھارت کو چین نے لداخ پر قبضہ کر کے ایک بڑی آزمائش میں ڈال دیا ہے۔ بھارتی ملٹری اسٹیبلشمنٹ پہلے ہی مودی حکومت کو بتا چکی ہے کہ اس کے پاس پرانے جہاز اور نکارہ اسلحے کا انبار ہے۔ اگر کسی بھی ملک کے ساتھ اس کی جنگ ہوتی ہے تو کامیابی کے امکانات بہت کم ہوں گے۔ ڈاکٹر مائک جے رائٹ کے مطابق بھارت کو ایک پریشانی اور بھی لاحق ہے کہ اگر لداخ سیکٹر سے چینی فوج واپس نہ گئی تو پاکستان اور کئی علیحدگی پسند گروپوں کو تحریک مل سکتی ہے، جبکہ چین کے وہاں قدم جمانے سے کشمیر بھی ہاتھ سے نکل سکتا ہے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ شمالی کوریا نے جنوبی کوریا کے ساتھ ہاٹ لائنز میں تمام رابطے منقطع کرنے کا اعلان کر دیا۔ شمالی کوریا کا کہنا ہے کہ دوپہر 12 بجے سے جنوبی کوریا کے ساتھ تمام رابطے منقطع کر دیے جائیں گے۔ جنوبی کوریا کے ساتھ فوجی سطح پر رابطے بھی منقطع کیے جا رہے ہیں۔ شمالی کوریا کا کہنا ہے کہ جنوبی کوریا نے مایوس کیا، اب رابطہ اور دفتر میں آمنے سامنے بیٹھنے کا کوئی فائدہ نہیں ہے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ بھارت کی طرف سے فضائی حملے کی دھمکی پر انتباہی انداز میں پاکستان نے کہا ہے کہ 27 فروری کے مؤثر جواب کو دشمن ملک یاد رکھے۔ تفصیلات کے مطابق بھارتی وزیر داخلہ امت شاہ نے گیدڑ بھبکی لگاتے ہوئے کہا تھا کہ وزیر اعظم نریندر مودی نے پاکستان میں سرجیکل سٹرائیک کی اجازت دے دی ہے۔ بھارت کی اس گیدڑ بھبکی پر رد عمل دیتے ہوئے ترجمان دفتر خارجہ عائشہ فاروقی کا کہنا ہے کہ بھارت فروری میں پاکستان کی جانب سے دیے گئے مؤثر جواب کو یاد رکھے۔ 27 فروری 2019 کو پاکستان نے اپنے عزائم اور صلاحیت کا بھرپور مظاہرہ کیا تھا۔ یاد رہے بھارت کی طرف سے ایسے وقت میں یہ بیان سامنے آ رہے ہیں جب وزیر اعظم عمران خان، وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی عالمی دنیا کو بتا رہے ہیں کہ بھارت فاسٹ فلیگ آپریشن کے لیے تیاری کر رہے ہیں۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ بھارتی فضائیہ کا طیارہ گر کر تباہ۔ بھارتی میڈیا کے مطابق 2 سیٹر طیارہ اڑیسہ کے ضلع ڈھونکنال میں گر کر تباہ ہوا، جس کے نتیجے میں ایک تربیتی پائلٹ اور اس کا انسٹرکٹر ہلاک ہو گیا۔ اس موقع کے بعد دونوں پائلٹوں کو قریبی ہسپتال لے جایا گیا، جہاں ڈاکٹر نے انہیں مردہ قرار دے دیا۔ پولیس اور امدادی اہلکار جائے وقوع پر پہنچ گئے، جبکہ حادثے سے متعلق تفصیلات اکٹھی کی جا رہی ہیں۔ ابتدائی اطلاعات کے مطابق حادثہ تکنیکی خرابی کی وجہ سے پیش آیا۔ یاد رہے اس سے قبل بھی بھارتی فضائیہ کے کئی طیارے گر کر تباہ ہو چکے ہیں۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ ملک کے مشہور و معروف سیاستدان جان لیوا کرونا وائرس کا شکار ہو گئے۔ نیوز رپورٹ کے مطابق مسلم لیگ نون کی رہنما مریم اورنگزیب اور ان کی والدہ میں کرونا وائرس کی تشخیص ہوئی ہے۔ انہوں نے کرونا کا ٹیسٹ کروایا جو مثبت آ گیا۔ اس سے قبل مسلم لیگ نون کے رہنما اور سابق وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی بھی کرونا وائرس میں مبتلا ہو گئے۔ انہوں نے کرونا کا ٹیسٹ کروایا جو مثبت آیا۔ شاہد خاقان عباسی نے خود کو گھر میں قرنطینہ کر لیا ہے، اور دوسری جانب وزیر ریلوے شیخ رشید احمد کا بھی کرونا ٹیسٹ مثبت آ گیا اور وہ آئسولیشن میں چلے گئے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ پیٹرول کی قلت کے اسباب اور ذمہ داران کا تعین کرنے کے لیے تحقیقاتی کمیٹی تشکیل دے دی گئی۔ ملک میں پیٹرول کی قلت کے حوالے سے وفاقی وزیر توانائی عمر ایوب کی زیر صدارت پیٹرولیم ڈویژن میں اعلیٰ سطح کا اجلاس ہوا، جس میں وفاقی وزیر توانائی نے ملک میں جاری پیٹرولیم بحران پر گہری تشویش کا اظہار کیا اور ذمہ داران کے خلاف سخت کارروائی کی ہدایت جاری کر دی۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ وزیر اعظم عمران خان نے پی آئی اے طیاروں کی فوری اپ گریڈیشن کرنے کا حکم دے دیا۔ اطلاعات کے مطابق وزیر اعظم عمران خان نے پی آئی اے طیارے کی اپ گریڈیشن ترجیحی بنیادوں پر مکمل کرنے کی ہدایت جاری کر دی ہے۔
اور کہا ہے کہ اخراجات میں کمی، ادارے کی آمدن اور مالی وسائل بڑھانے پر توجہ دی جائے۔ خبر کے اگلے اور آخری حصے میں بات کرتے ہیں۔ سعودی عرب کی حکومت نے ملک میں کرونا وائرس کے کیسز کی تعداد 1 لاکھ سے زائد ہونے کے بعد رواں برس حج میں عازمین کی تعداد کو بڑے پیمانے پر کم کرنے کی تجویز پر غور شروع کر دیا۔ خبرساں ایجنسی رائٹرز کے مطابق رواں برس جولائی کے آخر میں حج شروع ہوگا، لیکن سعودی حکومت عازمین کی تعداد کو کم کرنے پر غور کر رہی ہے۔ حج کے معاملات سے جڑے ذرائع کا کہنا تھا کہ حکام رواں برس صرف علامتی تعداد کو حج کی اجازت دینے پر غور کر رہے ہیں، جبکہ بزرگوں پر پابندی اور صحت کے حوالے سے سختی کی جائے گی۔ جی تو ناظرین، آج کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔ پاکستان زندہ باد۔ پاکستان آرمی پائندہ باد۔